بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته کیا حال ہے تمام دیکھنے والوں کے اور تمام سبسکرائبر کے امید ہے سب اپنے گھروں میں خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہر طرح کی ناگہانی آفتوں مصیبتوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھے آمین یا رب العالمین دوستو میں ہوں محمد نور صدیقی اور آپ مجھے دیکھ رہے ہیں میرے آفیشیل یوٹیوب چینل حافظ محمد نور صدیقی پر جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے میرا یہ جو چینل ہے یہ ایک اسلامک چینل تھا جو کہ حمد نعت منقبت نظمیں اور اس طرح کی چیزوں پر مشتمل تھا تقریباً سال ڈیڑھ سال کا وقفہ ایسا آیا جس میں میں کوئی کلام اپلوڈ نہیں کر پایا تھا تو چونکہ میرا یہ چینل مونیٹائز ہے اور ویسے ہی جو ہے وہ پڑا ہوا ہے جس پہ میں کوئی کلام وغیرہ اپلوڈ نہیں کر پایا تھا کافی عرصے سے تو میں نے سوچا کہ جیسا مونیٹائز چینل جو ہے ویسے ہی پڑا ہوا ہے تو اس کو کیوں نہ ولاگنگ چینل بنا لیا جائے یہی سوچ کر جو ہے میں آپ حضرات کے سامنے تشریف لایا ہوں تو آج کی یہ جو ویڈیو ہے مختصر سی ویڈیو ہے تو اس میں میں آپ کو یہ اطلاع دینے کے لیے آیا ہوں کہ انشاءاللہ کل سے انشاءاللہ میرے اس چینل پر آپ لوگوں کو ولاگنگ ویڈیوز نظر آئیں گے امید ہے جس طرح آپ حضرات نے مجھے ہم نعت نظم اور منقبت وغیرہ میں محبتوں اور پیار سے نوازا تھا اسی طرح ولاگنگ ویڈیوز جو آئیں گی اس میں بھی آپ محبتوں سے نوازیں گے اور زیادہ سے زیادہ میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں گے آپ دیکھیں گے امید ہے آپ تمام حضرات جو ہے جس طرح آپ نے نعت میں نعت یا ہم نعت نظمیں وغیرہ جو بھی ہے تو ان میں مجھے محبتوں سے نوازا تھا اسی طرح میری ولاگنگ ویڈیوز میں بھی جو ہے آپ محبتوں سے نوازیں گے بس یہی گزارش آپ سے کرنی تھی تو انشاءاللہ کل سے ایک نئی شروعات کے ساتھ ایک نئے انداز میں انشاءاللہ میں آپ حضرات کے سامنے تشریف لایا کروں گا تو انشاءاللہ کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت فی امان اللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ